تمامی احباب اپنی حاضری کا ثبوت دینے کے لیے ذرا بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ، ذرا بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اللہ آپ کے اسی ذوق کو میں بھی اختتام تک اسی طرح قائم و دائم رکھے. اپنی حاضری کا آغاز حمد باری تعالیٰ سے کروں گا. اللہ اللہ Allah, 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 Allah.
Allahu Allah. आखिर में मेरे साथ मिलके पढ़े Allahu Allah. پشتوں میں ایک کلام ہے نعتیہ کلام ہے حضرات کی سماعتوں کی سوالی کر رہا خصوصاً پختون حضرات نے اس کلام کو میرے ساتھ مل کے پڑھا مالنا زمین نازمین جنان میرا صفات جمیلہ کا تذکرہ اس کا
ادراک اور اس کا احساس اس راہ کی نزاکتیں اور آداب کی رعایت ہر ایک آدمی نہیں کر سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات کا احاطہ انسان الفاظ میں کر ہی نہیں سکتا. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ اللہ کا قد خلق تھا کما تشاء, کہ بس آخر میں قصہ مختصر یہ ہے کہ آپ اپنی مرضی سے جیسے آپ نے چاہا اللہ نے آپ کو تخلیق فرمایا. فارسی میں کہا بعد از خدا بزرگ پوری قصہ مختصر, کہ اللہ جل شانہ کے بعد اس کائنات کے اندر مخلوق میں سب سے زیادہ اگر کسی کے پاس کمالات ہیں صفات ہیں تو وہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے. امیر میرائی اردو کے مشہور شاعر گزرے ہیں, ان کا ایک شعر آپ حضرات کی نظر, کہ صفحہ ہستی پر